बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड मिनहाज सिटीज़न डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं ये आप सब लोग खैरियत से होंगे, आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो इंतहाई इंपॉर्टेंट है, इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। पाकिस्तान में आपने डिफरेंट फोरम्स के ऊपर रियल एस्टेट के हवाले से डिफरेंट बातें सुनी होंगी। स्पेशली जो बजट आ रहा है इसके ऊपर भी आपने मुख्तलिफ़ लोगों के तज्ज़िये और एनालिसिस देखे होंगे कि इस बजट में रियल एस्टेट के हवाले से क्या कुछ आ रहा है, क्या नए टैक्सेस लग रहे हैं, नहीं लग रहे। ये सारी चीज़ें आपने सुनी भी होंगी, देखी भी होंगी। हमें जो ज़राए से पता चला है वो ये है कि रियल एस्टेट ऑलरेडी क्रैश है, लेकिन इसके बावजूद जो है गवर्नमेंट इस इंडस्ट्री को निशाना बना रही है। वो किस तरह निशाना बना रही है कि सेल परचेज़ के ऊपर जो विद होल्डिंग टैक्स है उसकी शरह जो है वो बढ़ाने जा रही है, 2% से इंक्रीज़ करने जा रही है। इससे क्या इम्पेक्ट होगा? रियल एस्टेट चूँकि पैसा डीवैल्यू हो गया है, ऑलरेडी पाकिस्तान में जो प्राइसेस हैं रियल एस्टेट की वो इंक्रीज़ कर रही हैं। इसके ऊपर जब आप विद होल्डिंग टैक्स बढ़ा देंगे तो सेल परचेज़ जो अभी थोड़ी बहुत चल रही है ये भी ना होने के बराबर हो जाएगी। इसी तरह जो पाकिस्तान के रियल एस्टेट के फोरम्स हैं उन्होंने वफाकी गवर्नमेंट के साथ इस इशू को टेकअप किया है और गवर्नमेंट से ये इस्तदा की है कि खुदारा लोगों का जो चूल्हा जल रहा है उसे मत बुझाएं, और ये जो आप विद होल्डिंग टैक्स जो है बढ़ा रहे हैं इसको आप रीविज़िट करें, और ये विद होल्डिंग टैक्स जो है जो ऑलरेडी ज़्यादा है उतना ही रहने दें, इसको मज़ीद ना बढ़ाएं। ये ख़बर हमारे तक पहुंची है। जो रियल एस्टेट इन्वेस्टर्स फोरम्स हैं पाकिस्तान के अंदर, बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल कंपनीज़ हैं, रफ़ीक हबीब ग्रुप हो गया या फिर दूसरे ग्रुप्स होंगे, इन्होंने ये मामला गवर्नमेंट के साथ उठाया है। देखते हैं इसके ऊपर क्या जवाब आता है, या गवर्नमेंट इनकी बातों को वैल्यू करती है या नहीं करती। अगर ये टैक्स बढ़ा दिया तो फिर आप ये देख लें कि जो सेल परचेज़ अभी चल रही है वो बिल्कुल ना होने के बराबर हो जाएगी, और इसका रियल एस्टेट के ऊपर एक बुरा इम्पेक्ट पड़ेगा। अब इस वीडियो में आज आपके साथ में एक पीस ऑफ लैंड है, ज़री ज़मीन है, वो शेयर करूँगा पिंडी के अंदर। आपने सुना होगा कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा परचेजिंग हो रही है वो चक्री रोड कह लें या फिर आप ठलियाँ कह लें, वहाँ पे चल रही है। सिल्वर सिटी का नाम आपने सुना होगा, और फिर पीलू एक गांव का नाम है, और वहाँ पे जो रकबा है वो लोग बहुत ज़्यादा मिकदार में तादाद में ख़रीद रहे हैं। और फैसल टाउन फ़ेज़ 2 जो है उन्होंने भी कोई ख़रीदारी वहाँ पे पीलू के अंदर की है। इससे पहले ढोकपड़ में उन्होंने ख़रीदारी की थी, और अलहरम सिटी ने जो लॉन्च किया था दनियाल टाउन वो उन्होंने ख़रीदा था। फिर ये ख़बरें सुनने में आई कि गुलबहार कॉलोनी भी ख़रीद ली गई है, और इसके ऊपर भी आपको मज़ीद आगे चल के हम बताएंगे कि इसमें कितनी सदाकत है। जहाँ तक पीलू के अंदर रकबा ख़रीदने की बात है तो ये हमें हमारे ज़राए ने ये बताया है कि चौधरी मजीद साहब अपने जो लैंड प्रोवाइडर्स हैं उनके ज़रिए पीलू के अंदर रकबा ख़रीद रहे हैं। इस वक्त पीलू के अंदर हमारे पास जो चित्राल टाउन है उसके साथ ही बिल्कुल आगे 8 कनाल का एक पीस है जो बिल्कुल मेन रोड के ऊपर है। जो सरकारी एक पाइपलाइन गुज़र रही है POL की 50 फुट की पाइपलाइन है, वो 50 फुट पूरी रोड है, उस रोड के ऊपर 8 कनाल का पीस हमारे पास अवेलेबल है। इन्वेस्टर रेट के ऊपर है, जो भाई भी लेना चाहे वीडियो आपके सामने इसकी शेयर हो रही है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, और ये एक अच्छी डील होगी और इंशाल्लाह फ्यूचर में आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे के जाएगी। इसकी सबसे बड़ी ख़ास बात ये है कि इसकी एक्सेस जो है वो एक तो ठलियाँ इंटरचेंज से भी है, दूसरा सिल्वर सिटी से भी है, तीसरा अलहरम सिटी चक्री रोड से भी है, यानी कि चारों तरफ से इसको रोड लगती है। और ये पीलू गांव के अंदर ये ज़मीन वाक़या है, आसपास आबादी है, वहाँ पे प्लाटिंग हुई है। यहाँ पे 8 कनाल का पीस हमारे पास अवेलेबल है। तो आप जो भाई फार्म हाउस बनाना चाह रहे हैं या फिर अपनी लैंड लेके प्लाटिंग करना चाह रहे हैं, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो इस ज़मीन को ख़रीद सकते हैं। आप मज़ीद मालूमात के लिए या विज़िट करने के लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। आगे चलते हैं जी, हम बजट की बात कर रहे थे। तो बजट में ये जो टैक्सेस हैं इसके जो असरात होंगे तो वो तो आपको पता है क्या होंगे, कि सेल परचेज़ जो है वो पहले ही कम है तो मज़ीद कम हो जाएगी, और पैसा डीवैल्यू होने की वजह से जो प्राइसेस हैं वो ऊपर चली गई हैं। और फिर इस वक्त जो ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने हाथ खींच लिया है, वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त ओवरसीज़ इन्वेस्टर
کے لیے ایک اچھا موقع ہے، وہ ایک اچھی خریداری کر سکتے ہیں، اس لیے کہ ان کی جو رقم ہے وہ فارن کرنسی ہے، اس کو اگر وہ روپی کے ساتھ کمپیئر کریں گے تو انہیں یہاں کی جو پرچیز ہے وہ کافی سستی پڑ جائے گی. یعنی کہ ایک پلاٹ میں ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں، ایک پلاٹ اگر پہلے 40,000 پاؤنڈ کا یا 40,000 ڈالر کا مل رہا تھا تو وہی ابھی ان کو 20-25,000 ڈالر میں مل سکتا ہے، اس لیے کہ پاکستان کا جو روپیہ ہے اس کی قیمت کافی گر چکی ہے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بینک جو ہیں وہ بڑا اچھا لیگوریٹو انٹرسٹ ریٹ دے رہے ہیں، تو ہمیں کیا بینکس میں پیسہ رکھنا چاہیے یا نہیں رکھنا چاہیے. دیکھیں، بینک نو ڈاؤٹ اس وقت بینکوں کو فائنانسز کی ضرورت ہے، تو ان کے لیے اور کوئی آپشن نہیں رہا. اسٹیٹ بینک کی جو مانیٹری پالیسی ہے اس کو بھی دیکھا جائے تو انٹرسٹ ریٹ جو ہے کافی انکریز کر دیا گیا. بینک جو ہے 20% تک آپ کو آفر کر رہے ہیں، لیکن وہ 20% بھی آپ کو جب ملے گا اس میں سے ود ہولڈنگ ٹیکس نکلے گا تو پیچھے اماؤنٹ کم بچ جائے گی. اور پھر اس کا دوسرا امپیکٹ یہ ہوگا کہ ڈالر کہیں پہ رک نہیں رہا، اس کی کہیں پہ سٹیبلٹی نہیں آ رہی کہ اب ہم یہ کہیں کہ یار اگلے 3 سال میں ڈالر یہاں پہ رک جائے گا. ایسا نہیں ہے، روپیہ جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ ڈکریز ہوتا جا رہا ہے. اس لیے جہاں تک ریئل اسٹیٹ کی بات ہے تو یہاں پہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا ہمیں پلاٹ خریدنے چاہیے یا پھر را لینڈ خریدنی چاہیے یا پھر ہمیں اپارٹمنٹ میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. تو یہاں پہ دیکھیں، جو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو لوگ را لینڈ لیں گے ان کو زیادہ فائدہ ہوگا ایز کمپیئر ٹو سوسائٹیز کے اندر آپ پلاٹ اگر لے لیں. لیکن صرف وہ سوسائٹیز ان کو میں ایکسکلیوڈ کر رہا ہوں جہاں پہ کیش کی سیل پرچیز ہو رہی ہے. میں انسٹالمنٹ کے اوپر آپ کو کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کرتا ہوں کہ آپ وہاں پہ پلاٹ ابھی لیں اس وقت. دوسری بات اپارٹمنٹس کی ہے. اگر آپ رینٹل ہیلڈ لینا چاہتے ہیں تو پھر تو بیسٹ آپشن ہے کہ آپ اپارٹمنٹ لیں ایسی سوسائٹی میں جو نئی سوسائٹی ہو، جس کی لینڈ اپروو ہو، NOC ہو، وہاں پہ آپ اپارٹمنٹ لے سکتے ہیں. پھر اپارٹمنٹ میں بھی مختلف کیٹیگریز ہوتی ہیں. اسپیشلی اپارٹمنٹ وہاں پہ لینا چاہیے جہاں پہ کمرشلز کے اندر اپارٹمنٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ اوپر اپارٹمنٹ ہو نیچے کمرشل ہو، تو اس اپارٹمنٹ کی جو ری سیل ہے وہ زیادہ ہوتی ہے اور رینٹل ہیلڈ آپ کو زیادہ مل جاتی ہے وہاں پہ اگر آپ اپارٹمنٹ لیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ اپارٹمنٹ لے لیتے ہیں جہاں پہ کمرشلز نہیں ہیں، مارکیٹ دور ہیں، تو وہاں پہ رینٹل ہیلڈ جو ہے وہ کم ملتی ہے آپ کو. اس لیے کوشش کریں اگر اپارٹمنٹ آپ لینا چاہتے ہیں تو کسی ایسی جگہ لیں جہاں پہ کمرشل بھی ہو اور اوپر اپارٹمنٹ ہو، نیچے کمرشلز ہوں. تو وہاں پہ لوگ زیادہ پریفر کرتے ہیں، اس لیے کہ وہاں پہ بیسک جو نیسیسٹیز آف لائف ہیں وہ اگر نیچے کمرشل ہو تو وہ ساری چیزیں وہاں پہ ان کو مل جاتی ہیں. اس لیے لوگ پریفر کرتے ہیں کہ ہم اپارٹمنٹ ایسی جگہ پہ لیں جہاں پہ کمرشل نزدیک ہو. تو یہ تو اپارٹمنٹ کی بات میں نے آپ کو بتا دی کہ اپارٹمنٹ اگر آپ نے لینا ہے تو ایسی جگہ لیں جہاں پہ کمرشل نزدیک ہو. دوسرا میں نے آپ کو زرعی رقبے کا بھی بتا دیا. انسٹالمنٹ کے اوپر اس وقت میں ریکمینڈ نہیں کرتا ہوں کہ آپ کوئی انویسٹمنٹ کریں. ہاں، کیش اگر آپ کے پاس ہے آپ اچھی ڈیل بنا سکتے ہیں، لیکن ڈیل تبھی بنتی ہے، بے شمار لوگ ٹیلی فون کے اوپر ریٹس پوچھتے ہیں، یہاں پہ کیا ریٹ ہے، یہاں اس طرح بات نہیں بنتی. اگر آپ واقعی سیریس ہیں کیش کی اوپر چیز لینے کے لیے تو آپ کیش لے کر آئیں، بیانہ دیں، اور جب پیسے آپ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں تو تب جو ڈیل بنتی ہے وہ فون کے اوپر نہیں بنتی یا وزٹ کرنے سے نہیں بنتی ہے. آپ ذہن یہ بنا لیں کہ آپ نے کہاں پہ جگہ لینی ہے، کس ایریے میں پلاٹ لینا ہے کیش کی پر، پھر اس ایریے کا جا کے وزٹ کریں اور پھر نیکسٹ وزٹ کی پر آپ کے پاس ایک اتنی رقم ہو کہ آپ بیانہ کر سکیں وہاں پہ. ایٹ دا اسپاٹ آپ جب بیانہ کریں گے تو آپ کی ڈیل اچھی بن جائے گی. یہ بھی ایک طریقہ ہے ڈیل بنانے کا. ادروائز فون کے اوپر آپ گھومتے رہیں گے یا ایسے لوگوں سے پوچھتے رہیں گے تو آپ کو لوگ صحیح بات نہیں کریں گے. اس لیے کہ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ زیادہ تر لوگ جو ہے وقت گزارنے کے لیے آتے ہیں، انفارمیشن لینے کے لیے آتے ہیں، وہ چیز لینا نہیں چاہتے. اس طرح وہ آپ کو ریٹ بھی وہی بتاتے ہیں جو جینون نہیں ہوتا. اگر آپ واقعی سیریس ہیں تو آپ کسی بھی اچھے کنسلٹنٹ کے پاس جائیں، اسے اپنا بجٹ بتائیں اور بیانہ آپ کے پاس ہو تو وہ آپ کی اچھی ڈیل کروا دے گا. دوستو، بجٹ کی باتیں میں نے آپ کو بتا دیں اور پاکستان کے اکانومی کے کیا حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب پہ رحم فرمائے بحیثیت قوم اور اس ملک کو اس بھنور سے نکالے تاکہ لوگوں کا چولہا جل سکے. باقی بہت احتیاط کریں ان دنوں میں انویسٹمنٹ کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے.
جب تک آپ 100% شور نہ ہو جائیں. اور پھر ریئل اسٹیٹ میں پہلے بڑی ویڈیوز میں کہہ چکا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ کی کوئی بھی انویسٹمنٹ شارٹ ٹرم نہیں ہوتی ہے. کم سے کم 2 سال 3 سال میکسیمم 5 سال آپ ذہن میں رکھیں. اگر آپ اچھا ریٹرن لینا چاہتے ہیں تو آپ ریئل اسٹیٹ کو ہولڈ کرنا سیکھیں. جب آپ ریئل اسٹیٹ کو ہولڈ کر لیں گے تو آپ کو اچھا ریٹرن آنا شروع ہو جائے گا. دوستو آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان پائندہ باد.